کہ تمام معاملوں میں ہم لوگوں نے ایک بڑی افسوسناک بات ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جس کو اسوہ اور نمونہ آئیڈیل بنا کر یا ہیرو جس کو کہیں گے جس کو دیکھ کر لوگ چلتے ہیں وہ ہمیں دیا گیا اور اللہ رب العزت نے قرآن فرمایا لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةُ الْحَسَنَةِ کہ تمہارے لیے اے لوگوں اے مسلمانوں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بہترین اسوہ اور سب سے بہترین نمونہ ہے لیکن اس کے باوجود بھی ہم پتہ نہیں کن کن لوگوں کی نخالی بولتے ہیں نا جس کو بولیں گے آئیڈیل بنا کر ان جیسا ہونے کی ہم کوشش کرتے ہیں جبکہ ہمارے لیے آئیڈیل اور نمونہ اگر کوئی ہے ہیرو اگر کوئی ہے انسپریشن کوئی ہے کہ جس کو دیکھ کر ہمیں زندگی گزارنا اور عمل کرنا ہے وہ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو آئیے نا